بسم الله الرحمن الرحيم. أهل الحديث ہے ہم، یہ عزم ہے ہمارا، کافی ہے صرف ہم کو اللہ کا سہارا. نائک پر جو اس نے بات بولی ہے چھلکے، اور بہت بڑے بڑے اسکالر کے بیچ بولا، ذرا سن لیجیے کیا بات. ٹی کے فرسٹ ہیو ٹو نو کس کی ارینجمنٹ کیا. ذاکر نائک کہتا ہے چیپٹر 235 لائن میں نے تو جھوٹ بولتا ہے سب، چیک کرنا وہ تو نمبر بھی نہیں کرتا. اس کی ارینجمنٹ کیا، ذاکر نائک کہتا ہے چیپٹر 235 لائن میں نے تو جھوٹ بولتا ہے سب، چیک کرنا وہ تو نمبر بھی نہیں کرتا. کٹ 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 کٹ. اب کہ یار یہ اتنا اس کو کیسے یاد ہے، اب کہ یار یہ اتنا اس کو کیسے یاد ہے. اور چیک کا نمبر اور یہ بولتا ہے، جھوٹ بولتا ہے سالا. کامیابی کا راز. اکثر لوگ مجھ سے پوچھتے ہیں آپ کی یادداشت کا راز کیا ہے، یہ کیسے ممکن ہے کہ آپ تقریر کے دوران مختلف مذاہب کی کتابوں سے اتنے سارے حوالے پیش کرتے ہیں. اب کہ یار یہ اتنا اس کو کیسے یاد ہے. یہ راز اللہ واضح کرتا ہے تمام انسانوں کے لیے اپنی آخری کتاب ہدایت قرآن کریم میں، سورہ آل عمران سورہ نمبر 3 آیت نمبر 160 میں. اگر اللہ تمہاری مدد کرے تو تم پر کوئی غالب نہیں آ سکتا، اور اگر وہ تمہیں چھوڑ دے تو اس کے بعد کون ہے جو تمہاری مدد کرے. ایمان والوں کو اللہ ہی پر بھروسہ رکھنا چاہیے. اللہ اکبر اللہ اکبر. اب کہ یار یہ اتنا اس کو کیسے یاد ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ سورہ العنکبوت سورہ نمبر 29 آیت نمبر 69 میں مزید یقین دلاتا ہے، اور جو لوگ ہماری راہ میں جد و جہد کرتے ہیں ہم انہیں اپنی راہیں ضرور دکھا دیں گے. یقیناً اللہ تعالی نیک لوگوں کے ساتھ ہے. اگر آپ بھی اللہ کی راہ میں جد و جہد کریں گے اور اللہ پر پورا بھروسہ کریں گے تو انشاءاللہ آپ بھی کامیابی کا راز پا سکتے ہیں. نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں.